اگرچہ خالی پیمانہ تو ہے، اطمینان قلب ہے کہ ایک میخانہ تو ہے، اطمینان قلب ہے کہ ایک میخانہ تو ہے، اور سوچتا رہتا تھا آئیں گے تو ٹھہریں گے، کہاں پھر کہاں دل نے کہ گھر میں ایک عذاب سارے ہادیے دورہ سے گھر باہر نکل جائے، نکل جائے یقین کو یہ گما آہستہ آہستہ، ہادیے دورہ سے گھر باہر نکل جائے، نکل جائے یقین کو یہ گما آہستہ آہستہ، بڑھاپے میں کہیں سورج کی بینائی نہ کھو جائے، بڑھاپے میں کہیں سورج کی بینائی نہ کھو جائے، نقاب اٹھے گا چہرے سے جوان آہستہ، کہ جس کا قائم سے رابطہ نہ ہوا، جس کا قائم سے رابطہ نہ ہوا، اس کا ہونا بھی کیا ہوا نہ ہوا، وصل جیسا ہے آج تک دل یہ بے مزہ نہ ہو، شہرک سے بھی قریب مگر، شہرک سے بھی قریب مگر طے یہ دنیا سے فاصلہ، طے یہ دنیا سے فاصلہ نہ ہوا، آج بھی وہ ہمیں نہیں بھولے، آج بھی وہ ہمیں نہیں بھولے، آج بھی کوئی صالحہ نہ ہو، سامنے آئے گا تو کیا ہوگا، دور رہ کر بھی جو جدا نہ ہو، تو یہی ہے مگر تجھے دیکھے یہ تو سورج میں حوصلہ نہ ہو، یہ بھی نہیں ملا ہوں میں، یہ بھی نہیں
घड़ी हालते नमाज में है, हर घड़ी हालते नमाज में है, जिस नमाजी से तू खजाना हो, अपनी बढ़ा रहा हूँ सिराज, उम्र अपनी बढ़ा रहा हूँ सिराज, उनका सदका तो एक बहाना हुआ, उनका सदका तो एक बहाना हुआ, झूठ ये भी नहीं मिला, ये भी सच है।